Reaction TV. अस्सलाम वालेकुम भाई मेरे। मैं शहाबुद्दीन बेग चाचा, मेरे हीरा गोल्ड के चाहने वाले, आप लोग को मेरा सब सलाम। मैं इसलिए ऑडियो बना रहा हूँ, आज मेरे दिल को इतनी खुशी मिली और मेरे साथ साथ जितने हीरा गोल्ड वाले हैं, आपा के सपोर्टर, उन सब को खुशी मिली। मैंने कहा था ना ऑडियो में कि आपा के लिए दुआ करना, आपा के लिए नमाज पढ़ना। बेशक आप लोग ने नमाज पढ़ा, आप लोग ने दुआ मांगा और आज आपा को सफाइयों में का मौका मिला। मेरे भाई बहनों, मैं एक ही बात जानता हूँ, इंसान कितना भी हाथ पैर मार ले, इंसान कुछ भी कर ले, लेकिन जिसके साथ अल्लाह होता है उसका कोई कुछ नहीं कर सकता। वो अल्लाह ही इंसाफ करता है और इंसाफ इतना अच्छा किया अल्लाह ने कि देखो तुम्हारे सामने रखा है अब फैसला। आपा को बेबरी करा जा रहा है। आपा को बेशक इंशाअल्लाह निकलेगी बाहर, वो समझ गए। और मैं क्या कहूँ, तरह तरह के दुश्मन लगे थे, तरह तरह के लोग उनको बदनाम किया जा रहा था नूरा शेख आपा को, लेकिन हमारे चाहने वाले, हमारे हीरा गोल्ड के मेंबर, हमारे हीरा गोल्ड की फैमिली डटे रहे, बस अल्लाह से दुआ मांगते रहे, दुआ मांगते रहे। और आज ये आया कि अल्लाह के तरफ से और एक कोर्ट के ज़रिए से कि ये हुक्म हुआ कि आज सफाइयों में चला गया। अब बहुत जल्द इंशाअल्लाह आपा हमारे साथ होगी। आपा हमारे अलगरीब में साथ में हम घूमेंगे, उनके साथ हमारी मीटिंग होगी इंशाअल्लाह। जिन लोगों ने आंसू बहाया है, जिन लोगों ने तकलीफ उठाया है, जिन लोगों ने भूखे रह के दुआ मांगी है और नमाज पढ़ी है, उनका रंग लेके आया। बेशक देखना इंशाअल्लाह आपा निकलते के साथ ही सबका जो कुछ है, जो जो लोग परेशान थे, उन सब के हक में पैसा वो डालेंगी, उनके अकाउंट जैसे खुलेंगे इंशाअल्लाह सबका पैसा सबके अकाउंट में आएगा इंशाअल्लाह। बहुत तकलीफ उठाई वो बहन, और वो बहन तकलीफ भी उठाने का ये था कि हम लोग की वजह से वो तकलीफ, हम लोग के लिए वो तकलीफ उठाई है, क्योंकि वो ये जानती थी कि बस मैं इनका पैसा ली हूँ और मैं निकलूँ बाहर और उनका पैसा मैं अदा करूँ। जिनको मेरे साथ रहना होगा वो मेरे साथ रहेंगे, जिनको निकलना होगा उनका पैसा दे के मैं अदा कर दूँ। यही बोल थी नूरा शेख आलिमा का। समझ रहे हो मेरे भाई लोग। और आज अल्लाह ताला ने हमारी सबकी सुन ली, हमारी नमाज, हमारी दुआ, बस अल्लाह ने सुन लिया। और यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं, किसी के कहने पे या किसी के बोलने पे हम तो ये भी नहीं कहते कि जो जो लोगों ने कंप्लेंट किया है वो भी हमारे एक हीरा गोल्ड के हीरा कंपनी के एक हिस्सेदार है, साथ में रहते थे, साथ में चलते थे। जैसे हमें पैसा आता था जैसा उनको भी आता था पैसा। कुछ कहते हैं ना, धूप छाँव हो गई, वो तो कुछ बहक गए। बहकने का आज अल्लाह ताला ने वो जो चीज़ को, अल्लाह की तरफ से जो तकलीफ़ें थी, जो आपा को थी, जो हमें थी, हम सब को थी, आज वो तकलीफ़ उठा के वो सामने आ रही हैं। इसीलिए कहते हैं कि मेहनत के पैसे को गलत लाइन पे नहीं डालना। हमारे जैसे कुछ लोग हैं गंदे नीयत के, इस पैसे को बेफालतू उड़ाए होंगे, जो आज ये तकलीफ़ें हमने उठाया। मैं ये नहीं कहता कि हमारे जो कंप्लेंट किए उन्हें तकलीफ, उन्होंने उनके वजह से तकलीफ उठाया। ये अल्लाह की तरफ से हम लोग को एक इशारा मिला, अल्लाह की तरफ से ये हमको इशारा मिला है कि तुम्हें अगर घर बैठे पैसा मिल रहा है तो उन बच्चों पे खर्चा करिए जो स्कूल के पढ़ने वाले बच्चे हैं, उन पे खर्चा करिए। घर में अनाज नहीं है उनके लिए निकालिए, खर्चा करिए। ज़कात फितरा निकालिए, अल्हम्दुलिल्लाह। उसके उस पैसे को कोई दीवक नहीं खाएगी, ना ही कोई गंदा इंसान उसको हाथ लगा सकता है। आपा एक आलिमा, कुरान हाफिज है वो। देखो
اگر وہ چاہتی تو ہاتھ اٹھا سکتی تھی اپنے کہ میرے پاس نہیں ہے، لیکن ہم لوگ کے لیے اس نے 16 مہینہ اندر رہ کے وہ ہم ہی لوگ کے لیے لڑی ہے، ہم سب کے لیے لڑ گئی وہ اپنے نہ بچوں کو دیکھی، وہ 6 سال کی بچی کو تک کا، وہ بچی کو میں سنا ہوں کہ رات کو جگتی تھی تو ماں کا نام لیتی تھی۔ سوچو اس کے دل میں کتنا بڑا وہ دل ہوگا، بڑا ہوگا، جو یہ سب صبر کی اس نے۔ تو میرے بھائی لوگ، جیسے آپا نکلے گی انشاءاللہ ہماری میٹنگ ہوگی، ہماری بیٹھ کے صلاح مشورہ ہوگا انشاءاللہ، سمجھ گئے؟ بہت بہت ہم نے تکلیفیں اٹھا لیا، اور بہت تکلیف آپا نے بھی اٹھا لی۔ اب میں یہی چاہوں گا انشاءاللہ آپا جیسے باہر نکلے ہم بیٹھیں گے، ہم ملیں گے انشاءاللہ ان کے ساتھ، جو انہیں تکلیفیں ہوئی، جو ہمیں تکلیف ہوئی، ہم سب سنائیں گے۔ اور ایک بات اور کہتا ہوں میں بھائی، یہ جو حافظ کھول کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ان کے بارے میں تو بہت کچھ مجھے باتیں کرنا ہے آپا کو، بس میں اتنا جانتا ہوں، پھر اس کے آگے کچھ میں نہیں کہوں گا، لیکن میں یہی کہنا چاہتا ہوں، آپ لوگ نے جو صبر کیا ہے، آج وہ صبر کا پھل جو ملے گا انشاءاللہ بہت جلد مل جائے گا، سمجھ گئے نا؟ بہت جلد انشاءاللہ آپ لوگ کو صبر کا پھل میٹھا ہوگا، اب کہتا ہے نا اللہ، تو بے شک میٹھا ملے گا۔ ہم نے جو صبر کیا ہے، ہم نے جو تکلیفیں اٹھائی ہے، اور ہمارے ساتھ ساتھ ہم سے زیادہ ہماری بہن نورا شیخ عالمہ آپا نے وہ جو تکلیف اٹھائی ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے بھرپور اس کو انشاءاللہ ترقی دے گا، اور اس سے بڑی، اس سے 3 دنی بڑی انشاءاللہ کمپنی بنائے گی، اور اس میں ساتھ ہم جڑے ہوں گے، رہیں گے، ہم ان کا ساتھ کل بھی دے رہے تھے، آج بھی دیں گے، جب تک کمپنی رہے گی انشاءاللہ ہم سب ساتھ دیں گے۔ اور سبھی لوگ جو سننے والے آمین بولیے، سمجھ گئے نا؟ وہ آپا نہیں، وہ نہیں تھی کہ جو لوگوں کا پیسہ لے لے، جو لوگوں کا پیسہ ہڑپ لے، وہ عورت ذات، یہ کہتے ہیں نا، بولنا تو نہیں چاہیے، وہ اللہ والی عورت تھی، وہ ایک مستانی ماں کا کتاب ہے اس کو، جو سب کا حال، سب کی تکلیفیں سنتی تھی۔ وہ جیل میں بیٹھ کے لوگوں کے منہ سے میں سنا ہوں کہ وہ روتی تھی کہ اللہ میرے ممبر کیا سوچتے ہوں گے، اللہ وہ لوگ کیسے اپنا گھر چلاتے ہوں گے، وہ لوگ کیسی دوا لیتے ہوں گے، کیسے بچوں کی اسکول کا فیس دیتے ہوں گے، وہ یہ بیٹھ کے لوگوں کو بتایا کرتی تھی۔ بس بولتی تھی کہ صبر کرے انشاءاللہ بہت جلد میں باہر نکلوں گی، اور لوگوں کا پیسہ میں ادا کروں گی، سب کے گھر گھر میں جا کے دوں گا، جو لوگوں کے پاس پیسہ نہیں پہنچے گا میں ان کے گھر تک پہنچاؤں گی ان کا حق۔ تو سوچئے وہ اللہ والی عورت ہی تھی۔ اب کیا کہے، جو لوگ تھے وہ تو نکل لیے کل، جو بہکائے تھے، بھڑکائے تھے، آج کہاں ہیں، کہاں گئے وہ لوگ؟ دیکھیے آپ لوگ کے سامنے آ گئی بات کہ اب جو حق ہے کی بات اللہ تعالیٰ اس پہ جتاتا ہے، اور آج بے شک انشاءاللہ ہم سب جیت گئے، سمجھ گئے نا؟ ان لوگوں کے سامنے ہم جیت کے بتا دیے، وہ بھی اللہ ہمارے ساتھ تھا۔ کہتی تھی آپا کہ سب کے ساتھ وکیل ہے، میرے ساتھ اللہ وکیل ہے۔ تو ہمارے سارے ممبر 99 لوگ، 199 لوگ جتنے تھے، سب کے ساتھ اللہ تھا۔ جس کے ساتھ تبلیغ جماعت زیادہ ہو، کہتا اللہ بھی کہتا کہ فرشتے بھی اس کے ساتھ ہو جاؤ۔ تو بے شک ہمارے ساتھ اللہ تھا۔ میں کچھ زیادہ نہیں بولوں گا، بس میرے کو اتنا بولنا تھا۔ میں نے آپ لوگ سے کہا تھا کہ آپ لوگ نماز پڑھیے، اور 2 رکعت نفل نماز پڑھیے، دیکھیے انشاءاللہ بہت اچھی خبر آئے گی، اور بے شک اچھی خبر آ گئی ہے۔ میں اب زیادہ نہیں بول پاؤں گا، انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے انشاءاللہ، جب آپا باہر نکلیں گی ان سے بات چیت کرتے وقت انشاءاللہ ملاقات کریں گے۔ میں یہیں سے بس موبائل اپنا آڈیو بند کرتا ہوں، اور جو میرے جو دوست ہیں، دوست کیا میرے بچے، اپنا مصرا جی، اور ہمارے جو نعمان قریشی، دبنگ، نبی اوٹی، نرگس آپا، سلمان بچہ، اور بھی جو ہمارے ہیں چاہتے والے، مطیق الرحمان، شیر ببر ہندوستان کا،
آج اسی کے وجہ سے ہم سب کے وجہ سے انشاءاللہ آپ باہر نکلی ہے، باہر نکلی جائے گی انشاءاللہ، میرے منہ سے نکل گئی ہے، بول رہا ہوں نکل ہی جائے گی انشاءاللہ، اور سب کا حق انشاءاللہ دلائیں گے سب